گزارش ہے شاویز سلمو کی بارگاہ میں ہے اور نظرانے کدھر پیش کرے جو گزری وہ حسین کے اوپر گزر گئی، جو گزری وہ حسین کے اوپر گزر گئی، لیکن نماز جا تیری قسمت سنور گئی، پڑھنے لگے حسین کٹے سر سے آیتے، پڑھنے لگے حسین کٹے سر سے آیتے، قرآن آج تیری نظر بھی اتر گئی۔ بھائی کے انتقام کا جذبہ لیے ہوئے، بھائی کے انتقام کا جذبہ لیے ہوئے زینب مزاج پوچھنے قاتل کے گھر گئی۔ سجدے میں کون آ گیا پشتے رسول پر، سجدے میں کون آ گیا پشتے رسول پر، مسجد کلام پاک کے پاروں سے بھر گئی۔ سجدہ عابد کو کیوں بلایا تھا دربار میں یزید، عابد کو کیوں بلایا تھا دربار میں یزید، بایت تو تیری شام کے پہلے ہی مر گئی۔ مختار تیری نیند اڑا دے گا اے یزید، مختار تیری نیند اڑا دے گا اے یزید، جس دن بھی اس کے پاؤں سے بیڑی اتر گئی۔ ہم تو بڑا دلیر سمجھتے تھے موت کو، ہم تو بڑا دلیر سمجھتے تھے موت کو، میدان میں حسین کے بچے سے ڈر گئی۔ کربلا کی جنگ میں شرکت ابو طالب کی ہے، کربلا کی جنگ میں شرکت ابو طالب کی ہے، سجدہ ہے شبیر کا نیت ابو طالب کی ہے، تو ساقی کوثر پسر ہوتے سردار جنا، تو ساقی کوثر پسر ہوتے ہیں سردار جنا، اب تو ثابت ہو گیا کہ جنت ابو طالب کی ہے۔ صلوات پڑھو۔